बुलेटिन में खुश आमदीद। सबसे पहले बात करेंगे 27वीं आईनी तरमीम के बाद आर्मी एक्ट तरमीमी बिल 2025 भी मंजूर। आर्मी एक्ट तरमीमी बिल के मुताबिक आर्मी चीफ ही चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस नया नोटिफिकेशन जारी होगा। नए नोटिफिकेशन के बाद मुद्दत दोबारा शुरू होगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर नवंबर 2030 तक चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस रहेंगे। आर्मी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की सिफारिश पर वज़ीर-ए-आज़म 3 साल के लिए कमांडर ऑफ नेशनल स्ट्रैटेजिक कमांड का तकर्रुर करेंगे। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अब चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। अपॉइंटमेंट से 5 साल के लिए ये ओहदा होगा। आर्मी एक्ट तरमीमी बिल के सेक्शन 176C में तरमीम कर दी गई। बिल के मुताबिक चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की मुद्दत उस दिन शुरू होगी जिस दिन से नोटिफिकेशन होगा। आर्मी चीफ ही चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अब चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। अपॉइंटमेंट से 5 साल के लिए ये ओहदा होगा, यानी अगर फेडरल गवर्नमेंट वज़ीर-ए-आज़म के एडवाइस के ऊपर ये जब अपॉइंटमेंट होगी तो इसकी जो कमेंसमेंट डेट है वो डेट ऑफ अपॉइंटमेंट होगी एंड इट वुड बी फॉर 5 years। वफाकी हुकूमत चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के फराइज और जिम्मेदारियों का तयन करेगी। वफाकी हुकूमत मल्टी डोमेन एरियाज में उनकी जिम्मेदारियों और फराइज को महदूद नहीं कर सकेगी। वज़ीर-ए-आज़म आर्मी चीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की सिफारिश पर 3 साल के लिए कमांडर ऑफ नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड का तकर्रुर करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की सिफारिश पर कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड को मजीद 3 साल के लिए दोबारा तैनात भी कर सकेंगे। कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड की तकर्रुरी, दोबारा तकर्रुरी या तौसी किसी भी अदालत में चैलेंज नहीं की जा सकेगी। आर्मी एक्ट में रिटायरमेंट की उम्र, सर्विस की मियाद, उनको हटाना कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड पर लागू नहीं होगा। कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड बतौर जनरल पाकिस्तान आर्मी में अपनी खिदमात सरअंजाम देंगे। बिल के मुताबिक क्लॉज 8G में तरमीम करके चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा 27 नवंबर 2025 से खत्म तस्वुर होगा। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अब चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। आर्मी एक्ट में तरमीम इंतहाई खुश आइंद है। पाक भारत जंग के बाद इस तरमीम की ज़रूरत थी। माहिर कानून बैरिस्टर हारिस अजमत कहते हैं, अपने से 5 गुना ज़्यादा ताकतवर मुल्क को शिकस्त देने के बाद एहसास हुआ तीनों फोर्सेस की कमान एक जगह होनी चाहिए। पार्लियामेंट ने इसको अहम समझा और फिर ये तरमीम अमल में लाई गई। आर्टिकल 243 के अंदर अगर अमेंडमेंट आई है इन टर्म्स ऑफ द कमांड ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस एंड द चेंज ऑफ नॉमेनक्लेचर, ये एक बहुत ही खुशाइन अमेंडमेंट है और उसकी रीजन ये है हमारी जो एक रीसेंट वॉर हुई 5 टाइम्स बड़े मुल्क को हमारी आर्म्ड फोर्सेस ने बुरी तरह डिफीट किया, और जब डिफीट किया तो कुछ चीजें पता लगी फॉर टैक्टिकल पर्पसेस कि ये तीनों अफवाज की सरबराही और कंट्रोल एक बॉडी के अंदर होना चाहिए, जिसको जब पार्लियामेंट को पता लगा तो 2/3 ऑफ द पार्लियामेंट ने उस बात से एग्री किया, जिसकी वजह से ये तरमीम आई है और इसके अंदर किसी एक्ट ऑफ पार्लियामेंट और एग्जिस्टिंग लॉ में कॉन्फ्लिक्ट नहीं है एंड इट इज नॉट इन वायलेशन ऑफ एनी लॉ। जस्टिस अमीनुद्दीन खान वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस मुकर्रर। वज़ारत कानून ने जस्टिस अमीन के 3 साल के लिए तकर्रुरी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। सदर वज़ीर-ए-आज़म के एडवाइस पर जस्टिस अमीनुद्दीन खान की बतौर चीफ जस्टिस आईनी अदालत तकर्रुरी की मंजूरी दी। वो वफाकी आईनी अदालत के पहले चीफ जस्टिस बन गए। हलफबरदारी आज ऐवान सदर में होगी। चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी की जानिब से आज जस्टिस अमीनुद्दीन के एजाज़ में इशाया भी दिया जाएगा। इशाया चीफ जस्टिस हाउस में होगा। आईनी अदालत के लिए जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस बाक़िर नशवी का नाम ज़ेर गौर है। जस्टिस के आगा, जस्टिस रोज़ी खान, जस्टिस हसन रिजवी और जस्टिस शकील अहमद के नाम भी आईनी अदालत के लिए ज़ेर गौर हैं। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने इस्तीफ़ा दे दिया। इस्तीफ़े सदर को भेज दिए। जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपने इस्तीफ़े में 27वीं तरमीम को आईन पाकिस्तान पर हमला करार दिया। कहा 27वीं तरमीम मुशावरत, बहस या अदलिया की राय के बगैर मंजूर की गई। तरमीम का वाहिद मकसद हुकूमत को इख्तियार देना है, मर्जी के जज लगाएं।
आईन पाकिस्तान पर संगीन हमला, सुप्रीम कोर्ट के टुकड़े कर दिए गए। 27वीं तरमीम की मंजूरी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मीनुल्लाह ने इस्तीफा दे दिया। जस्टिस मंसूर ने इस्तीफे में लिखा, अदलिया को हुकूमत के मातहत बना दिया गया है। हमारी आईनी जमहूरियत की रूह पर कारी ज़र्ब लगाई गई। नतीजे में इंसाफ आम आदमी से दूर, कमजोर और ताकत के सामने बेबस हो गया है। जस्टिस अतर मीनुल्लाह ने अपने इस्तीफे में लिखा, जिस आइन की पासदारी का हल्फ लिया था अब वो बाकी नहीं रहा। उनका हल्फ किसी फर्द या इदारे से नहीं बल्कि आईन पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए था। 27वीं तरमीम के मुमकिन असरात पर आईनी तशवीश जाहिर की थी। उनके खदशात खामोशी और बेअमली के पर्दे में आज हकीकत का रूप धार चुके हैं। मुस्ताफी जजों ने अपने इस्तीफे सदर पाकिस्तान को भेज दिए हैं। जजेस का आपस में तनाज़ा है। मंसूर अली शाह का इस्तीफा देना वैसे भी बनता था। सदर सुप्रीम कोर्ट बार हारून रशीद की एवेन्यू से गुफ्तगू, कहा यह तरमीम मंसूर अली शाह के फैसले की वजह से हुई। मंसूर अली शाह ने ऐसी पार्टी को मखसूस नशिस्तें देने का फैसला दिया जो केस में शामिल नहीं थी। जस्टिस मंसूर अली शाह जज नहीं रहते तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जूनियर जज भी काबिल हैं, उनकी जगह ले लेंगे। तरमीम्स हुई हैं, ये इन्हीं की एक फैसले की वजह बनी है जो इन्होंने 8 और 5 का फैसला दिया था। मंसूर शाह साहब ने जो पार्टी नहीं है, का सिंबल नहीं है, वो बैन है, उसको मखसूस नशिस्तें भी देने का ऑर्डर कर दिया। तो ये जो गैर कानूनी और गैर आईनी उन्होंने एक फैसला दिया था, उन्होंने रिजाइन करना इनका वैसे भी बनता था, बहुत पहले बनता था। तो ये जजेस की आपस में रिफ्ट है, जुडिशरी में सियासत नहीं होनी चाहिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर ये जज नहीं है तो पीछे जो जूनियर जजेस हैं वो भी इंतहाई कॉम्पिटेंट लोग हैं। हमारा मौक़िफ़ दुरुस्त साबित हो गया। इस्तीफा देने वाले सुप्रीम कोर्ट के दोनों जजेस का ज़ाती और सियासी एजेंडा था। दोनों जजेस के खत सियासी तकरीर हैं। मुशीर वज़ीर-ए-आज़म सेनेटर राना सनाउल्लाह कहते हैं इस्तीफा देने वाले जजेस लायक एहतराम हैं। जजेस ने किस तरह कहा कि 27वीं तरमीम आइन पर हमला है। इन जजेस ने अपने चैम्बर्स के जूनियर से हाई कोर्ट को भर दिया। सुप्रीम कोर्ट जज बनकर सियासी तकरीरें की जाएं, इससे बड़ी बदकिस्मती नहीं हो सकती। सिर्फ गुफ्तगू और तकरीर करनी है तो फिर किसी वजह की जरूरत नहीं। एहतसाब अब शुरू होगा। ऊंट पहाड़ के नीचे आया है, अब इन्हें नहीं छोड़ेंगे। जमहूरियत सबसे बड़ा इंतकाम है। ये वो लोग हैं जिन्होंने भुट्टो को फांसी दी, फिर 45 साल बाद कहा फांसी गलत थी। हम ऐसे लोगों को पकड़ेंगे। सेनेटर फैसल वावड़ा के प्रोग्राम 11 तार में गुफ्तगू। इसका एहतसाब शुरू होगा। अभी तो ऊंट पहाड़ के नीचे आया है। जमहूरियत सबसे बड़ा इंतकाम है। ये वो लोग हैं जिन्होंने भुट्टो साहब को फांसी दी और 45 साल के बाद कहा कि भुट्टो साहब की फांसी गलत थी। अभी तो वक्त आया है जिसमें हम सांड को सींग से पकड़ेंगे। सींग तो है नहीं, मुंह से पकड़ेंगे। तो कारोबार करने का बहुत शौक था इनको, उनको धंधे वाला बनाएंगे। शरबत बहुत पीने का शौक था, वो शरबत पिलाने जा रहा हूं मैं कानूनी तौर पर। हमने सीख लिया है मार खा खा के प्ले विद द सिस्टम विद इन द सिस्टम। कानून के अंदर रहते हुए कानून का खेल रहे हैं हम। कानून बनाना हमारा काम है, हम अपना काम करके दिखाया है, आगे भी दिखाएंगे। आलू पे सुओ मोटो, कीलो पे सुओ मोटो। रेप जिनका हुआ है उनको कोई नहीं, गरीब का बच्चा मर गया कुछ नहीं। 27वीं की कामयाबी के खाने आपको नजर आना शुरू हो गए। मैंने लेजिस्लेशन पास की और फखर से पास करूंगा, आगे भी पास करूंगा, डंके की चोट पे पास करूंगा। किसी का बाप नहीं रोक सकता। जो कानून बनाएंगे वो लेके चलना पड़ेगा। आधी रात को 1 घंटे में 52 कानून पास करने वाले हमें ताना दे रहे हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का ट्वीट, कहा असम्बली तोड़ने वाले हमें आईनी तरमीम और कानून साजी पर ताना दे रहे हैं। इखलाक बाख्ता लोग पाक दामनी पर लेक्चर दे रहे हैं। ये शेर उस वक्त याद ना आए जब इंसाफ का कत्लेआम हो रहा था, जिसका एक टोला मिलकर सियासी मफादात का मुहाफिज बना हुआ था। ये आइन कानून के मुहाफिज के बजाय किसी के सियासी मफादात के मुहाफिज थे। ये सियासी पार्टी के वर्कर बने हुए थे। ये शेर लिखने से पहले अपना माजी याद कर लेते तो शायद कोई शर्म, कोई हया आ जाती। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में हुआ। मुतल्लिक़ा क़वानीन को 27वीं आईनी तरमीम से हम आहंग करने से मुतल्लिक़ अहम फैसले किए गए। काबीना ने पाकिस्तान आर्मी एक्ट, पाकिस्तान एयरफोर्स और पाकिस्तान नेवी एक्ट में तरमीम की मंजूरी दी। तरमीम का मकसद अफवाज पाकिस्तान से मुतल्लिक़ क़वानीन को 27वीं आईनी तरमीम से हम आहंग करना है। आर्टिकल 243 में की गई तरमीम की बुनियाद पर ज़रूरी कानून साजी की गई। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का होता मौजूदा चेयरमैन की रिटायरमेंट के बाद ख़त्म हो जाएगा। क़वानीन में फील्ड मार्शल,
مارشل آف دی ایئر فورس، ایڈمرل آف دی فلیٹ کے عہدے شامل کیے گئے ہیں۔ متعلقہ قوانین میں ترامیم ہم اثر اور جدید جنگی تقاضوں کو سامنے رکھ کر تجویز کی گئی ہیں۔ کابینہ نے وفاقی آئینی عدالت پروسیجر اینڈ پریکٹس ایکٹ 2025 کے مسودے کی منظوری بھی دی۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی کے 7 نومبر 2025 کو ہونے والے اجلاس کے فیصلوں کی توثیق کی گئی۔ پاکستان اور سری لنکا کی ٹیموں کی پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں پریکٹس، محسن نقوی بھی اسٹیڈیم پہنچے، سری لنکن کھلاڑیوں سے فردن ملاقات کر کے دورہ جاری رکھنے پر شکریہ ادا کیا۔ سیریز کا دوسرا ون ڈے آج کھیلا جائے گا، میچ اے اسپورٹس پر براہ راست نشر ہوگا۔ میدان آباد، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ پاک سری لنکا دوسرے ون ڈے سے قبل دونوں ٹیموں کی پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں پریکٹس۔ وزیر داخلہ اور چیئرمین پی سی بی محسن نقوی بھی اسٹیڈیم پہنچے، سری لنکن کوچ جے سوریا اور تمام کھلاڑیوں سے فردن ملاقات کر کے دورہ جاری رکھنے پر شکریہ ادا کیا۔ محسن نقوی نے مہمان کھلاڑیوں سے کہا، آپ کی سیکیورٹی ہماری ذمہ داری ہے، پورا پاکستان ہمیشہ آپ کی محبت اور خلوص کا مقروض رہے گا۔ سری لنکن ہائی کمشنر فریڈ سری ویراتنے اور وزیر مملکت طلال چودھری بھی محسن نقوی کے ہمراہ تھے۔ سری لنکن ہائی کمشنر نے کہا، پاکستان کو اپنا دوسرا گھر سمجھتے ہیں۔ مسٹری اسپنر ابرار احمد بدستور بخار میں مبتلا، پریکٹس کے لیے میدان نہیں آئے۔ دوسرے ون ڈے میں فیصل اکرم کو موقع ملنے کا امکان ہے۔ ہاتھوں میں گلدستے، چہروں پر مسکراہٹیں اور لبوں پر پاکستان زندہ باد کے نعرے۔ پریکٹس کے لیے پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم آمد پر سری لنکن ٹیم کا بارات جیسا استقبال، بچوں نے پتیاں نچھاور اور مہمان کھلاڑیوں کو گلدستے پیش کیے، ساتھ تصویریں بھی بنوائیں۔ بچوں کا کہنا ہے سری لنکن ٹیم کے فیصلے نے دہشت گردی کو کلین بولڈ کر دیا، پاک سری لنکا دوستی ہمیشہ قائم و دائم رہے گی۔ پڑوسی ملک بار بار کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان سے کرکٹ ختم ہو جائے، ایک بھی سری لنکن کھلاڑی واپس چلا جاتا تو دشمن کی سازش کامیاب ہو جاتی۔ اونر کراچی کنگ سلمان اقبال کا کہنا ہے، بہت محنت کے بعد کرکٹ کو پاکستان واپس لائے، غیر ملکی کھلاڑیوں کا جتنا ہم خیال رکھتے ہیں شاید ہی کوئی رکھتا ہو۔ میں سے ایک پلیئر بھی اگر چلا جاتا، ہم لوگ کی جو کرکٹ ہم واپس لائے ہیں پاکستان، تو وہ بہت زیادہ ڈیمیج ہو جاتا، اور جو ہمارا پڑوسی ملک ہے جو بار بار کوشش کر رہا ہے کہ کرکٹ پاکستان سے ختم ہی ہو جائے، وہ جیت جاتے ہیں۔ میں بہت شکر گزار ہوں لیکن کرکٹ ٹیم کا اور سری لنکن بورڈ کا اور سری لنکن گورنمنٹ کا۔ اس طرح جو پیس ہوا تھا اس میں انڈیا پاکستان کی جنگ ہو گئی تھی اور ایئر اسپیس بند ہو گئی تھی، اس کے باوجود وارنر جیسے پلیئرز نے اپنا فٹ ڈاؤن کیا، کہتے نہیں ہم رہیں گے یہاں پہ، ہم نہیں جائیں گے، ہمیں کھیلنا ہے، کیونکہ ہمیں پاکستان گورنمنٹ، پاکستان کی آرم فورسز پہ اتنا بھروسہ ہے کہ پتہ ہمیں کچھ نہیں ہوگا۔ بابا گرو نانک کے جنم دن کی تقریبات میں شرکت کے لیے بھارت سے آنے والے سکھ یاتری واگھا بارڈر کے راستے وطن واپس روانہ ہو گئے۔ یاتریوں کا کہنا ہے جو عزت اور احترام پاکستان میں ملا کبھی فراموش نہیں کر سکتے۔ الفت مغل کی رپورٹ۔ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਜੀ, ਮਹਿਮਾਨਵਾਜੀ ਵਿੱਚ کوئی کسر نہیں چھڈی انہوں نے۔ گرو نانک کے جنم دن کی تقریبات کے لیے 10 دن قبل بھارت سے آنے والے 2000 سکھ یاتری وطن واپس چلے گئے۔ یاتریوں کا کہنا تھا کہ 10 دن کیسے گزر گئے معلوم ہی نہیں ہوا۔ انڈیا میں بیٹھ کر پاکستان کے بارے میں بہت کچھ غلط سنتے تھے، یہاں ماحول دیکھا تو سب کچھ مختلف تھا۔ دل تے اندروں ਵਿਰਾਗ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਵੀ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਚਰਨ ਛੋਹ ਜੋ ਪ੍ਰਾਪਤ ਧਰਤੀ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਵਾਪਸ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਕਾਫੀ ਕੁਝ ਗੱਲਾਂ ਸੀਗੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੋਚ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਪਰ ਇਹੋ ਜੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਸਭ ਨੇ ਇੰਨਾ ਇੱਜ਼ਤ ਮਾਨ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਖੁਦ ਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਥੋੜੇ ਦਿਨ ਹੋਰ ਵਧਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਸੀਗੇ। ਫਰਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ, ਪੰਜਾਬੀ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਆ ਜਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਹੀ ਲੱਗੇ। ਆਸ਼ਾ ਹੈ ਮਨ 'ਚ ਕਿ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਲਈ ਆਈਏ, ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਮਿਲੀਏ। ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਹੈ। مذہبی امور کے صوبائی وزیر سردار رمیش سنگھ اروڑا نے کہا کہ جب بھی سکھ یاتری پاکستان آئیں گے عوام کھلے دل سے ان کا استقبال کریں گے۔ پاکستان دی ریاست، پاکستان دی حکومت، پنجاب دی حکومت، پاکستان دی عوام تانوں ہمیشہ جی آئیں نو آکھدی ہے۔ پاکستان میں اپنے قیام کے دوران سکھ یاتریوں نے گردوارہ پنجا صاحب، حسن ابدال، گردوارہ جنم استھان ننکانہ صاحب، کرتارپور اور گردوارہ ڈیرہ صاحب پر حاضری دی۔ کیمرامین اظہر بشیر کے ساتھ الفت مغل، ایئر وے نیوز، لاہور۔ دہشت گردی عالمی امن کے لیے بڑا خطرہ ہے۔ وزیراعظم کا برطانیہ کے شاہ چارلس سوم کی سالگرہ کی تقریب میں خطاب۔ شہباز شریف نے کہا دہشت گردی کے خلاف پاکستان کے مسلح فوج اور قوم متحد ہیں۔ پاکستانی نژاد شہری برطانیہ میں نمایاں کردار ادا کر رہے ہیں۔ وزیراعظم نے شاہ چارلس سوم اور ملکہ کو دورے پاکستان کی دعوت بھی دی۔ remains a grave threat to global peace and stability with its valiant armed forces and resilient
people, Pakistan stands united and determined to confront and defeat this scourge in all its forms and manifestations. I would like to reiterate my most cordial invitation to His Majesty King Charles III and Her Majesty the Queen to visit Pakistan at their earliest convenience. برطانوی ہائی کمشنر جان میریٹ کا کہنا ہے کہ رواں سال ای ویزوں کا اجرا کیا گیا. پی آئی اے کی برطانیہ کے لیے پروازیں بحال ہوئی ہیں. دونوں ملکوں کی تجارت میں اضافہ ہوا ہے. تجارت 2 خرب روپے تک پہنچ گئی ہے. کوشش ہے آئندہ برس تجارتی حجم مزید بڑھایا جائے. جان میریٹ اسلام آباد میں برطانوی بادشاہ چارلس ہوم کی سالگرہ کی تقریب میں ایونیو سے گفتگو کر رہی تھیں. The birthday of His Majesty King Charles III, his 77th birthday today, and we're going to be celebrating it by looking at the 4 nations that comprise the United Kingdom. So people think of the UK as one country. It's actually 4 nations: England, Scotland, Wales and Northern Ireland. So we've got a little bit of something to celebrate all of those nations today and their links with Pakistan. So I know it is not easy to get visas to the UK, but hopefully the introduction of e-visas for students and other categories will make it a little bit easier. The trade has gone up, so we've now hit nearly 2 trillion rupees worth of trade between our 2 countries. That's brilliant. I want to do more, and I think that's what I really want to focus on over this next year or two. And finally, I think everyone's favourite thing this year was the restarting of PIA flights directly to the UK, and that moment when it took off from Islamabad to go to Manchester was a phenomenal feeling. Well, the UK's got £50 billion worth of creative exports, and we bring some of those to Pakistan. I think my 3 highlights this year are around Bradford City of Culture, which had a strong Pakistani heritage presence. The UK contributed to the Lahore Literary Festival, always one of my favourites in the calendar, and the Women of the World event in Lahore earlier this year as well. But I think my favourite creative collaboration, if I may be so bold, is this beautiful, beautiful dress designed by Pakistan's very own Omar Mansour, and this incredible embroidery was done by the women of the Karvan Arts Council, supported by FCDO and the Foreign Office. So I'm delighted to be able to showcase some of the best of Pakistan and Britain together in this dress tonight. آزاد کشمیر میں پہلی مرتبہ ویمن اینٹی ہیراسمنٹ اور چائلڈ پروٹیکشن سینٹر قائم کر دیا گیا. سینٹر کا باقاعدہ افتتاح انسپیکٹر جنرل پولیس آزاد کشمیر رانا عبدالجبار نے دارالحکومت مظفر آباد میں 15 کی عمارت میں کیا. اس موقع پر ایس ایس پی ریاض بخاری نے بریفنگ دی. آئی جی آزاد کشمیر رانا عبدالجبار کا کہنا تھا کہ اس سینٹر کے ذریعے خواتین اور بچوں کو قانونی معاونت فراہم کریں گے تاکہ بچوں اور خواتین کو مکمل طور پر قانونی تحفظ فراہم کیا جا سکے. جب بھی یہاں شکایت آئی فوری کارروائی عمل میں لائی جائے گی. پاک بحریہ کے زیر انتظام کراچی میں انٹرنیشنل ناٹیکل مقابلوں کے اختتامی تقریب. کمانڈر کراچی وائس ایڈمرل محمد فیصل عباسی بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے. فاتح کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے گئے. ایونٹ میں پاکستان سمیت 10 ملکوں نے شرکت کی. ترکیہ کی ٹیم فاتح رہی تھی. تقریب میں سول اور عسکری افسروں، سفارتکاروں اور کھلاڑیوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی. پرنٹنگ اینڈ پیکیجنگ انڈسٹری کی سب سے بڑی نمائش اور کانفرنس کا ایکسپو سینٹر لاہور میں آغاز ہو گیا. افتتاح لاہور چیمبر آف کامرس کے صدر فہیم الرحمان سہگل نے کیا. محمد مظہر اقبال کی رپورٹ. پرنٹنگ اینڈ پیکیجنگ انڈسٹری کی سب سے بڑی ایکسپو پرنٹ پاک ایگزیبیشن اینڈ کانفرنس 2025 لاہور میں شروع ہو گئی. افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے لاہور چیمبر آف کامرس کے صدر فہیم الرحمان سہگل نے کہا کہ ٹیکسٹائل کے بعد یہ دوسری بڑی ایکسپورٹ کرنے والی صنعت ہے. سب سے ہماری جتنی بھی یہاں پہ ایسوسیشنز کام کر رہی ہیں سب سے پرانی یہی ایسوسیشن ہے. سو اس کا ایک کنٹریبیوشن جو ہماری انڈسٹری میں ہے دیٹ از اراؤنڈ $7 billion which is the second largest after textile. شرکا کا کہنا تھا کہ اس طرح کی نمائش سے اس شعبے میں آنے والی جدت اور تبدیلیوں سے آگاہی ہوتی ہے. اس میں آپ کی پرنٹنگ انڈسٹری، گرافک آرٹ اور آپ کی ڈیزائننگ، اس کے علاوہ پیپر اینڈ بورڈ انڈسٹری وہ بھی اس میں شامل تھی، آپ کی پیکیجنگ انڈسٹری بھی اس میں شامل تھی. تو یہ تمام انڈسٹری کو ریپرزینٹ کر رہی ہے. اس میں پوری دنیا سے یہاں پہ ایگزیبیٹرس بھی آئے ہوئے ہیں اور اس کے علاوہ بزنس ڈیلیگیٹس بھی یہاں پہ ہیں. پرنٹ پاک ایگزیبیشن 2025 میں نہ صرف ملکی بلکہ غیر ملکی کمپنیوں نے بھی اپنے سٹالز لگائے ہیں. کیمرہ مین آفتاب شاہ کے ساتھ محمد مظہر اقبال، ARY نیوز، لاہور. چمن کے ایک شہری نے پہاڑ کو تراش کر کمروں میں منی میوزیم بنا لیا. پہاڑ کے دامن میں مختلف پھلوں کے باغ بھی لگائے گئے ہیں جبکہ بچوں کے لیے فٹ بال گراؤنڈ بھی تعمیر کیا گیا ہے. رپورٹ کریں گے اختر گلفام.
پروجیکٹ کے پہاڑی سلسلے کے دامن میں پرانا چمن کے مقام پر علاقے کے ایک شہری ابراہیم خان نے پہاڑ کو تراش کر اس میں خوبصورت کمرے بنائے ہیں جو نہ صرف موسم کی سختیوں سے بچاتے ہیں بلکہ علاقے کی ثقافت اور پہچان کی عکاس بھی ہے۔ سمجھو کہ چمن کا ایک سیاحتی مکان بن گیا، لوگ دور دور سے اس کے دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ 140 سال کے پرانے آثار قدیمہ میرے پاس پڑے ہوئے ہیں۔ رک تنل میں وہ برٹش حکومت میں جو سی ریڑھی نے کام کیے ہاتھ کی بنی ہوئی، وہ ریڑھی اب تک میرے پاس باپ دادے کے ٹائم کی پڑی ہوئی ہے۔ پہاڑ کے دامن میں ابراہیم خان نے انگور، انار، انجیر کا باغ بھی لگایا ہے۔ 150-200 درخت لگائے ہوئے اور نیچے جو ہے انجیر کے 200-250 جو ہے درخت لگائے ہوئے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے 4-5 قسم کے انگور بھی لگائے ہوئے۔ باغ کے آخر میں وہ ایک فٹسال گراؤنڈ بھی مرکز کی طرف سے بنایا ہوا ہے۔ کوئی شک نہیں کہ یہ ضلع چمن کا ایک منفرد سیاحتی مقام ہے۔ ابراہیم بھائی نے اپنے ہاتھوں سے اس پہاڑ کو تراش کر کے 5 خوبصورت کمرے بنائے ہیں۔ تاریخی اور خوبصورت قدرتی مناظر دل کو مول لیتے ہیں۔ پانی کی آبشار اس مقام کی خوبصورتی میں مزید اضافہ کرتا ہے۔ کیمرامین آیات اللہ کے ساتھ اختر گلفام، ایئر وائی نیوز، چمن۔ آرٹس کونسل کراچی میں ورلڈ کلچر فیسٹیول 2025 روایتی آب و تاب کے ساتھ جاری ہے۔ فیسٹیول کے 14ویں روز بھی فلم تھیٹر توجہ کا مرکز بنے۔ فنون لطیفہ کے دلکش مظاہرے دیکھنے کو ملے۔ چاند نواب کی رپورٹ۔ کونسل کراچی میں ملکی و غیر ملکی ثقافتوں سے سجا ورلڈ کلچر فیسٹیول اپنی آب و تاب کے ساتھ جاری۔ 14ویں روز کا آغاز آرٹ نمائش سے ہوا جس کا افتتاح صوبائی وزیر بلدیہ سید ناصر حسین شاہ نے کیا۔ امیزنگ فیسٹیول کہہ لیں، جو مرضی ہے اس کا نام رکھ لیں، جو یہاں پہ نہ ہونے والی چیز احمد شاہ صاحب اور ان کی ٹیم نے کر دکھائی ہے کہ پاکستان میں پہلی دفعہ ایک پہلے بھی انہوں نے منعقد کیا اور دوسرا یہ جس کو میرے خیال میں کوئی بیٹ نہیں کر سکتا۔ آرٹ نمائش میں 2 بین الاقوامی فنکاروں کے ساتھ ساتھ 11 ملکی مصوروں کے فن پارے نمائش کا حصہ رہے۔ دنیا بھر میں اتنا زبردست پازیٹیو امیج جا رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ مسکراہٹوں کا وطن ہے۔ زیادہ لوگوں کو دیکھنے مل رہی ہیں، دوسری ثقافت دیکھنے مل رہی ہے اور ہمارا ٹیلنٹ جو ہے وہ بھی سامنے آ رہا ہے۔ بہت اچھا ایونٹ جاتا ہے اور یہ بھی بہت اچھا جا رہا ہے۔ فیسٹیول میں آج تھیٹر پلے بے روپیہ پیش کیا گیا جسے معروف رقاصہ شیما کرمانی نے اپنی جاندار اداکاری سے بھی شہریوں کو ہنسنے پر مجبور کر دیا۔ کلچر فیسٹیول میں جہاں ملکی اور غیر ملکی ڈانس ہے، کھیل ہے، میوزک ہے، وہیں آج کے کھیل بے روپیہ نے حاضرین کے دل جیت لیے۔ کیمرامین محمد عدنان کے ساتھ چاند نواب، ایئر وائی نیوز، کراچی۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی، دیکھتے رہیے۔